अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई एम प्रोफेसर मोहम्मद अकरम फ्रॉम एस्पायर कॉलेज ठोकर कैंपस। आज हम बुक 3 की 12वीं नज़म की रीडिंग करेंगे जिसका टाइटल है रुबायात। रुबायात रुबाई की जमा है और ये डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की लिखी हुई नज़म है। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 को पैदा हुए और 21 अप्रैल 1938 को इनकी डेथ होती है। और आपको पता है कि ये पाकिस्तान के नेशनल पोइट हैं। इस पे हम कुछ ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि आप सब ने अल्लामा मोहम्मद इकबाल के मतलब काफ़ी पढ़ा है और आप सब इस पर्सनैलिटी से, इस शख्सियत से अच्छी तरह वाक़फ़ है। और ये एक ऐसी पर्सनैलिटी, एक ऐसी शख्सियत है जो लेजेंडरी है, जिसको किसी तारफ़ की ज़रूरत नहीं है। इस पोइम के अंदर, रुबायात के अंदर 3 रुबाई हैं। रुबाई ऐसी पोइम को कहा जाता है जिसके अंदर बेसिकली तौर पर 4 लाइनें हों, 4 मिसरे हों, और ये तीनों अलग अलग हैं और उन तीनों को एक पोइम के अंदर इकट्ठा कर दिया गया है, इसलिए इसको रुबायात कहा गया है। और अगर हम इसके डिक्शन की बात करें, इसकी स्टाइल की बात करें, तो ये ड्रामेटिक लिरिक है। ड्रामेटिक लिरिक किस नज़म को कहा जाता है? ऐसी नज़म जिसके अंदर शायर अपने जज्बात का इजहार करता है, उसको ड्रामेटिक लिरिक कहा जाता है। तो वैसे तो इसमें और भी कई पहलू हैं इस नज़म के, यानी अल्लामा मोहम्मद इकबाल तीसरी रुबाई के अंदर हम तनकीद भी करता है, इस मुसलमानों की हालत पे तनकीद करता है, उन पे ईमान पे तनकीद करता है, लेकिन यहाँ पे मैंने इसके लिए ड्रामेटिक लिरिक का ही टाइटल सेलेक्ट किया है। तो इस पोइम के अंदर इंशाल्लाह हम पोइम थीम की बात करेंगे, पोइम टेक्स्ट पढ़ेंगे, सिनोनिम डिस्कस करेंगे, ट्रांसलेशन पढ़ेंगे और साथ साथ एक्सरसाइज के मतलब बात करेंगे। तो सबसे पहले हम पहली रुबाई की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए, रुबाई का लेसन दिया गया है क्योंकि ये 3 अलग अलग लेसन हैं। उसके साथ साथ इसकी जो असल नज़म है वो भी यहाँ पे मैंने लिख दी है ताकि आप इसको बेहतर तरीके से समझ सकें, और वैसे भी इसका इम्प्रेशन जो है वो बेहतर होता है और पढ़ने का मज़ा आता है। सबसे पहले हम असल नज़म को पढ़ लेते हैं। यकीन मिसल खलील, यहाँ पे खलील जो लफ्ज़ है हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह की तरफ इशारा किया गया है, उनके लिए ये यूज़ किया गया है। यकीन मिसल खलील आतश नशीनी, यकीन अल्लाह मस्ती खुद गजीनी, सुन ए तहजीब हाज़र के गिरफ्तार, ग़ुलामी से बदतर है बेयकीनी। इसको हम डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, इसके ट्रांसलेशन या तशरीह की तरफ मूव नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारा टॉपिक नहीं है। पोइम टेक्स्ट पढ़ते हैं, साथ साथ उसके सिनोनिम देखते हैं, ट्रांसलेशन देखते हैं। फेथ इज़ लाइक अब्राहम, अब्राहम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एट द स्टेक, खतरे में। ईमान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ईमान की तरह होना चाहिए जब वो ख़तरे में थे। स्टेक एट रिस्क, इन डेंजर। टू बी सेल्फ ऑनरिंग, खुददारी, सेल्फ ऑनरिंग, सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ स्टीम, प्राइड, खुददारी। एंड गॉड ड्रंक, गॉड ड्रंक अल्लाह की मोहब्बत में डूबा हुआ, सरशार, डिवोटी, गॉड्स लवर। और इसी पे हज़रत अल्लामा इकबाल ने लिखा है, बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क, बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशा लबे बाम अभी। यानी ईमान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ईमान की तरह होना चाहिए जब वो ख़तरे में थे, जब उनकी जान ख़तरे में थी। खुददार, खुदी, खुददारी, और अल्लाह की मोहब्बत में डूबा हुआ। हियर मी, मेरी बात सुन। यू होम दिस एज वे सो कैप्टिवेट, कैप्टिवेट मुतासर करता है, अट्रैक्ट करता है। चार्म, फैसिनेट, अट्रैक्ट। हियर मी, मेरी बात सुन। यू होम दिस एज, एज ज़माना, वे तौर तरीके, सो कैप्टिवेट मुतासर करते हैं। ए
اس دور کے شخص، اس دور کے رہنے والے آپ کو اس دور کے جو طور طریقے ہیں وہ بہت متاثر کرتے ہیں، اچھے لگتے ہیں تو میری بات سن۔ ٹو ہیو نو فیتھ از ورس دین سلیوری، سلیوری غلامی، انسلیومنٹ، بانڈیج۔ ایمان کا نہ ہونا غلامی سے بھی بدتر ہے۔ یعنی ہمیں یہ میسیج دیا جا رہا ہے، وہ لوگ جو اسلام سے پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں، جن کے اندر ایمان کمزور ہوتا جا رہا ہے، غلامی جو ہے وہ بدتر ہے بے یقینی سے، ایمان کے نہ ہونے سے۔ تو یہاں پہ بیسیکلی طور پر اس ربائی کے اندر جو ہمیں سبق دیا گیا ہے، جو لیسن دیا گیا ہے، شاعر جو سمجھانا چاہتا ہے کہ ایمان مضبوط ہونا چاہیے۔ کیسا ایمان ہونا چاہیے؟ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایمان تھا، تو ہمارا ایمان کیسا ہے؟ پیکرے نوری کو ہے سجدہ مجسر تو کیا، پیکرے نوری کو ہے سجدہ مجسر تو کیا، اس کو مجسر نہیں سوزو گزارے سجود۔ ہمارا ایمان تو ایسا ہے، سجدے تو ہم کر رہے ہیں لیکن جو ایکچول سجدہ ہونا چاہیے وہ نہیں ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اس کی پہلی ربائی کی سمجھ آئی ہوگی۔ دوسری کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے اس کے اندر جو لیسن دیا گیا اس کی بات کرتے ہیں۔ اس ربائی کے اندر مسلمانوں کو یونٹی اور یکجہتی کا سبق دیا گیا ہے، ابھارا گیا ہے۔ اصل نظم پڑھتے ہیں۔ عرب کے سوز میں ساز عجم ہے، حرم کا راز توحید امم ہے، تہی وحدت سے ہے اندیشہ غرب کہ تہذیب فرنگی بے حرم ہے۔ پوئم ٹیکسٹ پڑھتے ہیں، ساتھ ساتھ اس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں۔ میوزک، موسیقی، ساز آف سٹرینج لینڈز، سٹرینج فورن اجنبی، لینڈ سرزمین، ود اسلامز فائر، فائر کہتے ہیں جوش، جذبہ، آگ، لفظی معنی اس کا آگ ہے۔ یہاں پہ ہم کیا اس کے میننگ لے رہے ہیں؟ زیسٹ، ایکسائٹمنٹ، جذبہ، جوش، بلینڈز ملتا ہے، مکس، منگل۔ جو عجم سرزمین ہے، اسلام کا جوش جذبہ عرب کی سوز سے ملتا ہے۔ on which the nation's harmony depends، harmony singleness، وحدت، unity، جس پر قوم کی وحدت منحصر ہے۔ empty of concord is the soul of Europe، concord وحدت، singleness، یہ ہارمنی اور کنکورڈ آپس میں سنونیم ہیں۔ یورپ کی جو روح ہے وہ اس کی وحدت سے خالی ہے۔ whose civilization، جس کی تہذیب کے پاس to no Mecca bends، مکہ جیسا کوئی مرکز نہیں ہے۔ دیکھیے، غور کریں، پوری دنیا سے مسلمان ہر سال مکہ جاتے اور وہاں پر جا کر جھکتے ہیں۔ اقبال کمپیئر کر رہا ہے دو سویلائزیشنز کو، ایک مسلمانوں کی تہذیب ہے، اسلام ہے، اور دوسرا یورپین، فرنگی۔ مسلمانوں کے پاس ایک مرکز ہے، وحدت کا مرکز ہے، یہاں پہ تمام مسلمان جا کے، وہ افریقن ہو، پاکستانی ہو، انڈین ہو، کوئی بھی کسی بھی ملک سے تعلق رکھتا ہو، وہ سارے جا کر ایک ہو جاتے ہیں، جبکہ مغرب کے پاس کوئی ایسا مرکز نہیں ہے۔ تیسری ربائی کی طرف بڑھتے ہیں۔ تیسری ربائی کے اندر مسلمانوں کے اندر جو اب ایمان ہے، جو ایمان کی حالت ہے، کرنٹ سچویشن ہے، اس پہ افسوس کا اظہار کرتا ہے اقبال۔ اصل نظم پڑھتے ہیں۔ محبت کا جنوں باقی نہیں ہے، مسلمانوں میں خون باقی نہیں ہے، صفیں کج دل پریشان، سجدہ بے ذوق، جذبے اندروں باقی نہیں ہے۔ بہت ہی مزے کا سٹینزا ہے، بہت ہی پیارا سبق لیسن اس کے اندر دیا گیا ہے۔ پوئم ٹیکسٹ پڑھتے ہیں۔ لوز میڈنس، محبت کی دیوانگی، ہیز ڈپارٹڈ، جا چکی، ختم ہو گئی، محبت کی دیوانگی ختم ہو گئی، جا چکی۔
Depart stopped closed, the Muslims veins the blood runs thin. مسلمانوں کی رگوں میں خون پتلا ہے. اب رگیں خون پتلا ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ خون یہاں پہ جو ہم لفظی میننگ لیتے ہیں وہ نہیں ہے، بلکہ ایمان کی حالت بیان کی جا رہی ہے. تھن پتلا، کمزور، ناقص. مسلمانوں کے اندر، مسلمانوں کی رگوں میں جو ایمان ہے وہ کمزور پڑ گیا ہے. رینکس بروکن، صفیں ٹوٹی پھوٹی ہیں. درہم برہم ہیں، رینکس صفیں، روز لائنز. ہارٹس پرپلیکسڈ، دل پریشان. پریئرز کولڈ، نمازیں بے کیف، بے مزہ. پرپلیکسڈ، اپسیٹ، ڈسٹرب، ڈل، چیئرلیس. نو فیلنگ ڈیپر دین دا اسکن، جو ہمارے جذبات ہیں وہ سطحی ہیں. ہمارے اندر جو ایمان ہے وہ دلوں سے نکل گیا ہے، بس نام کی حد تک باقی ہے. اس لیے کہا گیا ہے نو فیلنگ ڈیپر دین دا اسکن، یعنی یہ ذوق شوق ہے وہ دکھلاوے کا ہے. اور اسی کے متعلق ایک شعر ہے، جو ہماری حالت ہے آج کل کے مسلمان کی جو حالت ہے، یا ہمارے ایمان کی جو حالت ہے. صف باندھے کھڑے ہیں سوچوں میں گم اپنے اپنی. صف باندھے کھڑے ہیں سوچوں میں گم اپنی اپنی. امام سے کوئی پوچھے نماز کس کو پڑھا رہا ہے. اور اسی طرح ایک اور موسن کا ہے، یہ سجدے تجھ کو کہیں منکر نہ کر دے موسن، تو جھکتا کہیں اور ہے اور سوچتا کہیں اور ہے. اور حقیقت بات یہ ہے کہ ہماری حالت یہی ہے. اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں بہتر ایمان کی دولت سے نوازے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پوئم سمجھ آ گئی ہوگی. ڈھیر ساری بیسٹ وشز ہیں. اللہ حافظ.